صدرك بالهم مخنوق لو حلمك منك مبيوق لو قلبك ضام. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام أما بعد فقد قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم من مات ولم يعرف إمام زمانه مات مئتة جاهلية. رسول خدا صلى الله عليه وآله وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جو شخص اپنے وقت کے امام کو پہچانے بغیر مر جائے اس کی موت جاہلیت کی موت ہوگی. آج کا موضوع ہمارا امام زمانہ علیہ السلام ہے اور کچھ باتیں آپ کی خدمت میں عرض کرنا ہے. امام زمانہ علیہ السلام جو کہ ہر محب اور ہر چاہنے والے کو چاہیے کہ وہ اپنے امام کی معرفت حاصل کرے. اگر وہ محب ہے امام کا چاہنے والا ہے تو اس کے لیے ضروری ہے کہ وہ امام کی معرفت کو حاصل کرے. ہر روز تنہائی میں بیٹھ کر اپنے امام سے درد دل کرے. ایک چاہنے والے کے لیے ایک محب کے لیے یہ بات اچھی نہیں ہے کہ اس کا دن شب میں بدل جائے اور شب دن کے اجالے میں بدل جائے اور اس کو اپنے وقت کے امام کی یاد نہ آئے. اور جو حالات آج چل رہے ہیں ایسے وقت میں سب سے بہتر عمل ہمیں اپنے امام سے توسل کرنا ہے. اس لیے کہ ہمارا امام زندہ امام ہے اور ہمارا امام اگر ہماری مدد نہ کرے تو یہ دنیا ہمیں صفحہ ہستی سے مٹا دے. امام سے توسل کرنا خوشی کے حالات ہوں تو بھی ہمیں امام سے توسل کرنا چاہیے, امام کو یاد رکھنا چاہیے. اور اگر کوئی مصیبت آئی ہے تو اس دوران بھی ہمیں امام سے توسل کرنا چاہیے, کیونکہ ہزارہ واقعات تاریخ کے اندر موجود ہیں کہ جنہوں نے بھی امام سے توسل کیا امام نے ان کی مدد کی. اسی طریقے سے ایک واقعہ آیت اللہ شہاب الدین مرشی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے تھے کہ ایک مرتبہ میں نے سامرہ زیارت کے لیے سفر کیا اور دوران سفر میں نے سوچا کہ سامرہ سے پہلے میں سید محمد کی زیارت کروں. کچھ دور چلے تھے کہ وہ راستہ بھول گئے اور کوئی صحرا میں نہیں تھا کہ راستہ بتائے. تو شہاب الدین مرشی اپنے سواری سے نیچے اترے اور امام سے توسل کیا کہ امام میری نصرت کیجیے, میری مدد کیجیے. کیا دیکھا کہ گھوڑے سوار آیا ہے, نوجوان ہے, خوبصورت ہے. سلام کیا, سلام کا جواب دیا اور کہا کیا چاہتے ہو؟ کہا میں مسافر ہوں, رہنمائی چاہتا ہوں. امام نے رہنمائی کی اور شہاب الدین مرشی سمجھ گئے کہ یہ وہ کوئی نہیں ہے, یہ وقت کا امام ہے. جاتے جاتے جملہ کہا شہاب الدین مرشی نے, اے وقت کے امام مجھے کچھ نصیحتیں فرما دیجئے. امام نے کہا, اے شہاب الدین مرشی اگر تم یہ چاہتے ہو تو سنو اور ہمارے چاہنے والوں کو یہ پیغام دو کہ وہ کبھی نماز شب کو ترک نہ کرے. اس کے بعد فرمایا, اے شہاب الدین مرشی اپنے والدین کا احترام کریں چاہے وہ زندہ ہوں یا مردہ ہوں. اگر مرحومین ہو گئے ہیں تو ان کے سر سواب کے لیے زیادہ سے زیادہ خیر کریں اور اگر زندہ ہو تو ان کی خدمت انجام دیں. اس کے بعد فرمایا, اے شہاب الدین مرشی جب بھی کوئی سادات تمہارے سامنے آئے تو اس کے احترام میں کمی نہ کرنا,
इसलिए कि वो सादात हमारे घराने से मंसूब है। उसके बाद फरमाया इमाम ने, ए शहाबुद्दीन, कुरान मजीद की कसरत से तिलावत करना। उसके बाद इमाम ने फरमाया, ए शहाबुद्दीन मरशी, तुम्हारे गांव में या तुम्हारे शहर में जो भी कब्रिस्तान हो उनमें रोज जाया करो, और अगर रोज नहीं जा सकते तो महीने में एक मर्तबा या 40 दिन में एक मर्तबा कब्रिस्तान जाया करो और सलाम किया करो और फातिहा पढ़ा करो मरहूमीन के लिए। इसके बाद इमाम अलैहिस्सलाम ने शहाबुद्दीन मरशी को तुर्बत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम अता की। वो तुर्बत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की खालिस तुर्बत थी जो इमाम के जरिए शहाबुद्दीन मरशी को मिली, और शहाबुद्दीन मरशी ने यह वसीयत की थी कि ये तुर्बत मेरी कब्र में मेरे साथ रख देना। उसके बाद इमाम अलैहिस्सलाम ने शहाबुद्दीन मरशी को एक अकीक की अंगूठी अता की। यह वसीयतें, ये नसीहत इमाम अलैहिस्सलाम ने शहाबुद्दीन मरशी को फरमाई। आखिर में दुआ है कि परवरदिगार तुझ वास्ते वाला मोहम्मद के सदके में हमें भी इन वसीयत इन नसीहतों पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए और हमारे ईमान के ज़हूर में दाखिल फरमाए। वल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।